الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله. دل گلستاں تھا تو ہر شے سے ٹپکتی تھی بہار، دل گلستاں تھا تو ہر شے سے ٹپکتی تھی بہار، دل بیاباں ہو گیا عالم بیاباں ہو گیا. کل بھی یہی شعر پڑھ کر کسی کی تشریح کی گئی تھی، آج بھی تقاضا یہی ہوا کہ اس شعر کو دوبارہ پڑھا جائے. آج انسان یہ سمجھتا ہے کہ میرے پاس مال و دولت کی فراوانی ہوگی تو میرے دل کو سکون ملے گا اور میری زندگی عیش کے ساتھ گزرے گی. تو یاد رکھیے کہ مال و دولت یا جتنے بھی وسائل ہیں، راحت کے اسباب ہیں، وہ جسم کے باہر کو تو راحت پہنچا سکتے ہیں. ایئر کنڈیشن لگا ہوا ہے، سامنے ٹھنڈی ہوا آ رہی ہے، کھال اس سے ٹھنڈی ہو رہی ہے، لیکن اس کی ٹھنڈک دل تک نہیں پہنچ رہی ہے. اس کی ٹھنڈک دل تک نہیں پہنچ رہی ہے. اگر کوئی شخص غمگین ہے، غمزدہ ہے، مصیبت زدہ ہے، پریشان ہے، تو وہ ایک نہیں دس ایئر کنڈیشن لگا لے، کھال تو اس کی بالکل ٹھنڈی ہو جائے گی، لیکن دل پر جو عذاب ہو رہا ہے، دل پر جو غم کی آگ لگی ہوئی ہے، وہ اس ایئر کنڈیشن سے نہیں بجھے گی. یہ آگ بجھے گی اللہ کے ذکر سے. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اللہ ہی کے ذکر سے دلوں کو سکون ملتا ہے. کیوں ملتا ہے سکون؟ اس لیے کہ ہماری روح وہاں سے آئی ہے، ہماری روح عالم ارواح سے آئی ہے. وہاں کی غذا جب اس کو ملتی ہے تو اس کو سکون ملتا ہے. جیسے دنیا کے اندر کراچی شہر کو اللہ نے مرکزیت دی ہے، کوئی بلوچستان سے آیا ہوا ہے، کوئی پنجاب سے آیا ہوا ہے، کوئی سرحد سے آیا ہوا ہے، یا اندرون سندھ سے آیا ہوا ہے، اس جو شخص بھی کہیں باہر سے آیا ہوا ہے، اس کے گاؤں سے اگر گاؤں والے گڑ بھیج دیتے ہیں، گھر والے گڑ جس کی کوئی قیمت نہیں ہے، لیکن وہ اتنے مزے لے کر کھاتا ہے اور سب کو کھلاتا ہے، کہتا دیکھو یہ ہمارے گاؤں کا خالص گڑ ہے. یا اگر گھی کوئی بھیج دیتا ہے تو خود بھی کھاتا ہے، دوسروں کو بھی کھلاتا ہے، کہتا ہے کہ دیکھو اس کا ذائقہ کتنا عمدہ ہے، ہمارے یہاں خالص بھینس کا گھی ملتا ہے. کیوں تعریف کرتا ہے؟ اس لیے کہ اس کا جسم جو ہے، اس کا تعلق اس علاقے سے ہے. اس کے جسم کا تعلق اس علاقے سے ہے. تو جس ظاہری جسم کا تعلق جس علاقے سے ہوتا ہے، وہاں کی غذا جب اس کو ملتی ہے تو اس کو زیادہ مزہ آتا ہے. بہت تعریف کرتا ہے، سب ساتھیوں کو جمع کرتا ہے، بڑے اہتمام سے وہ کہتا ہے کہ دیکھو یہ ہمارے گاؤں کی خاص سوغات ہے. یہ اگر ڈیرہ اسماعیل خان کا کوئی حلوہ لے آتا ہے تو وہ سب کو جمع کرتا ہے، یہ حلوہ صرف ڈیرہ اسماعیل خان میں ہی ملتا ہے، اور اس کے فوائد، اس کی خاصیت خوب بیان کرتا ہے. ملتان کا رہنے والا ہے، اگر ملتانی سوہن حلوہ اس کو مل جاتا ہے، وہ بھی اپنے ساتھیوں کو کھلا کر خود بھی خوش ہوتا ہے اور دوسروں کو بھی خوش کرنے کی کوشش کرتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس کے جسم کا تعلق ملتان سے ہے. لیکن ہم سب کی روحوں کا تعلق کہاں سے ہے؟ عالم ارواح سے. عالم ارواح سے. عالم ارواح میں اللہ تعالیٰ نے تمام روحوں کو جمع فرمایا تھا اور ارشاد فرمایا تھا، الست بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ قالوا بلا، سب نے کیا کہا؟ بے شک آپ ہمارے رب ہیں. تو گویا اللہ تعالیٰ نے دنیا میں بھیجنے سے پہلے اپنی محبت ہمارے قلوب کے اندر رکھ دی، اپنی محبت کی چوٹ لگا کر ہم سب کو دنیا میں بھیجا ہے. اسی کو خواجہ عزیز الحسن مجذوب نور اللہ مرقدہ فرماتے ہیں
دل ازل سے تھا کوئی آج کا شیدائی ہے، دل ازل سے تھا کوئی آج کا شیدائی ہے، تھی ایک چور پرانی وہ ابھر آئی ہے۔ جب ٹھنڈی ہوتی ہے تو اوپر راکھ آ جاتی ہے، آگ اندر موجود ہے، گرمی بھی موجود ہے، لیکن دیکھنے والوں کو آگ نظر نہیں آتی، دیکھنے والوں کو آگ نظر نہیں آتی۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس پر راکھ پڑ گئی ہے، اور راکھ کا رنگ جو ہے وہ دوسرا رنگ ہے۔ اس رنگ کی تبدیلی سے آگ کی گرمی اور آگ کا رنگ لوگوں کو نظر نہیں آتا۔ ایک شخص آ کر پنکھا لے کر آتا ہے اور اس کے اوپر پنکھا ہلانا شروع کرتا ہے، تھوڑی دیر کے بعد وہ راکھ اڑ کر غائب ہو جاتی ہے، اب وہ شعلے بھی نظر آ رہے ہیں اور گرمی بھی دور تک پہنچنا شروع ہو جاتی ہے۔ یہی کام ہے اللہ والوں کا، اللہ والوں کی صحبت جب ملتی ہے تو ایمان کی گرمی، ایمان کی حرارت جو اس کے قلب کے اندر موجود تھی، اب وہ اس کے اندر چنگاریاں سلگنے لگتی ہیں، اب اس کو ذکر اذکار میں مزہ آنے لگتا ہے، اب اس کو نمازوں کے اندر کیفیت محسوس ہوتی ہے۔ پہلے بھی وہ شخص نماز پڑھتا تھا لیکن اللہ اکبر کہنے کے بعد اس کو پتہ ہی نہیں میں کس کے سامنے کھڑا ہوں، سارے کاروباری مسائل، سارے حساب و کتاب وہ نمازی میں کرتا تھا، لیکن جب کسی اللہ والے کی صحبت مل گئی، قلب کی کیفیت تبدیل ہو گئی، اب جب وہ اللہ اکبر کہتا ہے تو پھر قلب کی کیفیت کچھ اور ہو جاتی ہے، دنیا سے رابطہ کٹ جاتا ہے۔ اللہ اکبر جب وہ ہاتھ اٹھاتا ہے آسمان کی طرف تو اس کو پوری کائنات زمین کے نیچے نظر آتی ہے، اور محسوس کرتا ہے کہ میری روح اس زمین سے پار ہو کر عالم ارواح میں پہنچ چکی ہے، اور اللہ تعالیٰ کے سامنے میں اللہ اکبر کہہ کر اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہونے کا شرف حاصل کر رہا ہوں۔ پھر ایک ایک آیت پر اس کو مزہ آتا ہے، الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں جو رب ہے، سبحان اللہ، ایک ایک لفظ پر اس کی کیفیت تاریخ ہوتی ہے۔ کیوں کیفیت تاریخ ہوتی ہے؟ اس لیے کہ کسی کیفیت والے کی صحبت اس کو مل گئی ہے، کسی کیفیت والے کی صحبت اس کو مل گئی ہے۔ جب تک کسی کی صحبت نہیں ملتی وہ کیفیات بھی اس کو حاصل نہیں ہوتی۔ صحابہ کرام کو جو کچھ بھی کیفیت ملی تھی وہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کی برکت سے ملی تھی۔ حدیث میں آتا حبک الشیء یعمی ویسم، کہ تیرا محبت کرنا کسی چیز سے تجھے اندھا کر دیتا ہے اور بہرا کر دیتا ہے۔ جب کسی کی محبت پیدا ہو جاتی ہے تو پھر انسان کسی سے ڈرتا نہیں ہے۔ صحابہ کرام کے قلوب میں جب محبت پیدا ہو گئی اللہ کی اور اللہ کے رسول کی تو پوری کائنات ان کا مذاق اڑاتی رہی شروع شروع میں، لیکن کسی صحابی نے اپنے ایمان کو نہیں چھوڑا، اپنے اسلام کو نہیں چھوڑا۔ پھر تو آدمی کان بند کر لیتا ہے، وہ تو پھر اپنے شیخ کے ساتھ چمٹا رہتا، دنیا کچھ بھی کہتی رہے وہ اپنے شیخ کے ساتھ لگا رہتا ہے۔ حبک الشیء یعمی ویسم۔ امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ایک مرتبہ شدید گرمی، دوپہر کا وقت ہے، مکے کی گرمی، چلے جا رہے ہیں، یا مدینے کا واقعہ ہے، تشریف لے جا رہے ہیں، دور سے امیر المومنین حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بعد میں امیر المومنین بنے، انہوں نے پہچان لیا کہ یہ تو اس وقت امیر المومنین حضرت عمر جا رہے ہیں شدید گرمی میں۔ پوچھا کہ خیریت تو اس وقت کہاں جا رہے ہیں آپ؟ فرمایا کہ بیت المال کا ایک اونٹ چوری ہو گیا ہے یا غائب ہو گیا ہے، اس کو تلاش کرنے کے لیے جا رہا ہوں۔ تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ آپ مسلمانوں کے امیر المومنین ہیں، اتنی شدید گرمی میں آپ جا رہے ہیں، تھوڑی دیر توقف کر لیں تاکہ گرمی کم ہو جائے، گرمی کی شدت میں کمی آ جائے، تب جا کر آپ تلاش کر لیجئے۔ فرمایا نار جہنم اشد حرا، جہنم کی آگ اس سے زیادہ شدید اور گرم ہوگی۔ کیا بات تھی، اللہ کی محبت جب آ گئی
تو پھر کوئی پرواہ نہیں, پھر لوگ کیا کہیں گے کہ امیر المومنین جناب اونٹ تلاش کرنے جا رہے ہیں. کتنا روب تھا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کہ صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ حضرت عمر آگے آگے جا رہے تھے, صحابہ کی جماعت پیچھے جا رہی تھی, مڑ کر جو دیکھا تو صحابہ گھٹنوں کے بل زمین پر گر گئے. لیکن کیفیت کیا تھی, جمعے کے دن ہے, خطبہ دے رہے ہیں کون, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جن کے خوف سے تمام یہود و نصارہ کانپتے تھے اس زمانے میں. اور خطبے کے دوران آپ نے فرمایا اسمعوا واطیعوا, سنو اور اطاعت کرو. کیا فرما رہے ہیں, سنو اور اطاعت کرو. ایک صحابی کھڑے ہو کر کہتے ہیں لا نسمع ولا نطیع, ہم نہ سنیں گے نہ اطاعت کریں گے. اب بتائیے کہ امیر المومنین ہے کتنا روب ان کا, آج کل کے کسی سربراہ مملکت سے کوئی کہہ دے تو کہے کہ گردن اڑا دو اس کی, لیکن امیر المومنین کے سامنے کھڑے ہو کر وہ صحابی کیا کہتا ہے, لا نسمع ولا نطیع, نہ ہم سنیں گے نہ اطاعت کریں گے. پوچھا کیوں, کہا کہ آپ کے جسم پر دو کپڑے ہیں اور یہ مال غنیمت میں جو آیا تھا مال, اس میں سے ایک تو آپ کو ملا تھا, یہ دوسرا کپڑا اوپر کیسے آپ کے جسم پر آ گیا. اللہ اکبر. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پریشان ہو کر مجمع پر نظر دوڑائی تو پیچھے حضرت عبداللہ ابن عمر ان کے صاحبزادے بیٹھے ہوئے تھے, اور کہا کہ بیٹا کھڑے ہو جاؤ اور ان کو بتلاؤ یہ کپڑا کہاں سے آیا. تب عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ یہ کپڑا بیت المال میں آیا تھا, مجھے ملا تھا, لیکن میرے ابا جان کو آج جمعہ پڑھانے کے لیے ان کے پاس کپڑے نہیں تھے, اس لیے انہوں نے مستعار مجھ سے مانگا تھا کہ مجھے دے دو تاکہ میں پہن کر جمعہ پڑھا لوں, اس کے بعد میں تمہیں واپس کر دوں گا. جب یہ سنا تو اس شخص نے, اس صحابی نے کہا جزاک اللہ, اللہ جزائے خیر عطا فرمائے, نسمعو, اب ہم سنیں گے بھی اور اطاعت بھی کریں گے, اللہ آپ کو جزائے خیر دے, ایسے ہی حکمراں ہمارا ہونا چاہیے. آپ بتائیے کہ اس دور میں کسی حکمراں سے کوئی کہہ سکتا ہے اس طریقے سے. امیر المومنین ہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, کیا شان ان کی تھی کہ ایمان لائے, ایمان لانے کے بعد فرشتے حضرت جبرائیل کو اللہ نے بھیجا اور انہوں نے کیا کہا, واستبشر اهل السماء باسلام عمر, کہ یا رسول اللہ عمر کے اسلام لانے سے آج فرشتوں میں خوشیاں منائی جا رہی ہیں. بہت ہی اللہ تعالیٰ نے ان کو قوت عطا فرمائی تھی. صحابہ فرماتے ہیں کہ بالکل آخری وقت انتقال سے کچھ پہلے تک گھوڑے کو دوڑاتے تھے پوری طاقت کے ساتھ, جب گھوڑا پوری رفتار سے دوڑتا تھا گرد و غبار اڑتا ہوا نظر آتا تھا تو جست لگا کر چھلانگ لگا کر اس پر سوار ہوتے تھے تاکہ جہاد کے لیے میں ہر وقت تیار رہوں. کہاں تو یہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کے لیے نکلے تھے, اور اتنے پکے ارادے سے کہ جب معلوم ہوا کہ ابو جہل نے 100 اونٹ کی ضمانت لی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو شہید یعنی قتل کرے گا اس کو 100 اونٹ کا ضامن میں ہوں, اس سے جا کر باقاعدہ بالمشافہ تصدیق بھی کی. پھر اس کے بعد تلوار لے کر جا رہے ہیں کہاں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کے لیے. راستے میں ایک صحابی حضرت نعیم بن عبداللہ سے ملاقات ہو گئی. حضرت نعیم بن عبداللہ نے پوچھا کہ عمر خیریت تو ہے, یہ شدید گرمی میں کہاں جا رہے ہو؟ کہا کہ نعوذ باللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کام تمام کرنے جا رہا ہوں. تو حضرت نعیم بن عبداللہ نے فرمایا کہ کیا تمہیں قریش چھوڑ دیں گے, بنی زہرہ بنی ہاشم تمہیں چھوڑ دیں گے؟ تو فوراً غصے میں آ گئے, کہا کہ معلوم ہوتا تم بھی صابی ہو گئے ہو. اس زمانے میں جو مسلمان ہوتا تھا اس کو وہ لوگ کہتے تھے صابی, صحابی نہیں صابی, یعنی اپنا دین تم نے چھوڑ دیا ہے. تو نعیم بن عبداللہ نے کہا کہ میں کیا صابی ہو گیا, تمہاری بہن بھی صابی ہو چکی ہے, اس نے بھی اسلام قبول کر لیا ہے, جن کا نام عائشہ تھا. اب جناب عمر غصے میں گھر کی طرف لوٹتے ہیں, راستے میں دیکھا کچھ لوگ ایک بچھڑے کو ذبح کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, گائے کے بچے کو. جب یہ قریب پہنچے تو اس بچھڑے کے پیٹ سے زوردار آواز آ رہی ہے جس کو حضرت عمر سن رہے ہیں. وہ آواز کیا تھی, یا آل ذریح امر النجیح
ورجل يسيح ويدعو إلى شهادة أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عمر खड़े हो गए कि ये आवाज तो मुझे सुनवाई जा रही है, और इस आवाज को इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने बाब इस्लाम उमर में नकल किया है, लेकिन गुस्से में थे, आगे बढ़कर अपनी बहन के घर, जिनका नाम आयशा नहीं फातिमा था, वहां दाखिल हुए तो अंदर से कुरान करीम के पढ़ने की आवाज आ रही थी। बस दाखिल होते ही जब इनके कदमों की आहट सुनी तो उन्होंने जल्दी से वो औराक छुपा लिए। उस जमाने के औराक कैसे होंगे, 1400 साल कबल उस जमाने में कागज का वजूद नहीं था, हिरन की झिल्लियों पे लिखा जाता था, लकड़ी की तख्तियों पे लिखा जाता था। ये तो 1400 साल पहले की बात है, आज से 15-20 साल पहले सोमालिया जाना हुआ तो वहां देखा हमने कि लकड़ी की तख्तों पर कुरान करीम की एक एक आयत लिखकर कारी साहब ऊपर दीवार पर लगा देते हैं, और हर बच्चा उसी एक आयत को याद करता है, वो इतनी देर में दूसरी आयत को लिखते हैं। जब वो आयत सबको याद हो जाती थी तो फिर वो आयत उतार के दूसरी आयत चिपका देते थे, वो कील से ठोक देते थे। ये तो अभी 20 साल पहले का वाकया है, और उस जमाने में क्या हालत होगी। अंदर दाखिल हुए, गुस्से में कहा कि कैसी आवाज थी। बहन ने कहा कोई आवाज नहीं। कहा नहीं, मुझे मालूम हो चुका तुम लोग साबी हो चुके हो। इतने में इनके बहनोई हज़रत सईद रजी अल्लाह तआला अंदर दाखिल हुए, बस बहनोई के देखते ही दस्तो गरीबा हो गए हैं। और जब बहन ने छुड़ाने की कोशिश की तो बहन को भी बहुत मारा, यहां तक कि वो भी खून में लहूलहान हो गई। आखिर में बहन ने कहा कि उमर जो जी में आए कर लो, अब हम मुसलमान हो चुके हैं, ईमान हमारे कुलूब में दाखिल हो चुका है, और ईमान एक ऐसी चीज है, इज़ा दखलत कल्बन ला यखरुज मिन्हु अबदा, एक मरतबा दाखिल हो जाए फिर वह ईमान निकलता नहीं है। इधर इनकी हिदायत का वक्त करीब आ चुका था, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल्ला में तशरीफ ले जाकर गिलाफ काबा पकड़कर दुआ मांग रहे थे, या अल्लाह उमरैन में से, यानी अबू जहल या उमर, इन दोनों में से किसी एक से इस्लाम को कुव्वत अता फरमा। लेकिन थोड़ी देर बाद बजरी वही आपको इत्तला मिली कि अबू जहल की किस्मत में ईमान नहीं है। तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनका नाम लेकर दुआ मांगी है, अल्लाहुम्मा अय्यिद अल-इस्लाम बिउमर इब्न अल-खत्ताब खासतन, कि ए अल्लाह इस्लाम को कुव्वत अता फरमा उमर की वजह से, यानी उनको इस्लाम अता फरमा के। दुआ कबूल हो चुकी थी क्योंकि हजरत जिब्राइल साथ थे, उन्होंने भी आमीन कही। हजरत अबू बकर सिद्दीक साथ थे, उन्होंने भी आमीन कही। दुआ कबूल हो चुकी थी, जहूर बाकी था। इधर हजरत उमर को भी मालूम नहीं था कि मैं मुराद रसूल बनकर जा रहा हूँ, उमर को इसकी खबर भी नहीं थी कि मैं मुराद रसूल बनकर जा रहा हूँ, मुझको अल्लाह के रसूल ने अल्लाह से मांग लिया है और मेरी हिदायत का वक्त आ चुका है। फिर कहा कि मुझे बताओ तुम क्या पढ़ रही थी। तो बहन ने कहा तुम नापाक हो, पहले गुस्ल करो। गुस्ल कराया और उसके बाद वो औराक लाकर सामने रख दिए। कभी रिवायत में आता है कि सूरह हदीद 27वें पारे की आखिरी सूरत थी, सब्बह लिल्लाह मा फिस समावाति वल अर्ध, एक एक आयत को पढ़ना शुरू किया, दिल लरजने लगा, पूरा जिस्म कांपने लगा, यहाँ तक कि जब इस आयत पर पहुंचे आमनु बिल्लाहि व रसूलि, ईमान लाओ अल्लाह पर उसके रसूल पर, तो बेसाख्ता पुकार उठे अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलु। कहा तो गुस्से में आए थे कत्ल करने के लिए, कलमा पढ़ते ही अब मोहब्बत ने जो जोश मारा तो अब इनसे बर्दाश्त नहीं हुआ। फरमाते हैं, फिर आगे का वाकया खुद सुनाते हैं हजरत उमर। हजरत आगे खुद सुनाते हैं कि कहा तो मैं गुस्से में आया था, कहा कलमा पढ़ते ही ऐसी मोहब्बत पैदा हो गई, कब मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा था। फरमाते फसअल तो मिन उख्ती, मैंने अपनी बहन से सवाल किया, अइन रसूलुल्लाह, अल्लाह के रसूल कहाँ है। फकालत उख्ती, मेरी बहन ने कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फी दार अरकम इंद सफा, कि जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दार अरकम में सफा के करीब मौजूद हैं। फरमाते फातही तो दार, मैं दौड़ता हुआ दार अरकम पहुंचा और बर्दाश्त नहीं था, इसलिए फजरबतुल बाब, जाते ही मैंने दरवाजा खटखटाया। फस्तख रजल कौम, 20 के करीब सहाबे किराम जो इस्लाम कबूल कर चुके थे वो अंदर मौजूद थे,
اور سیدنا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اندر موجود تھے تو یہ صحابہ کرام کی جماعت باہر نکلی، دیکھا کہ عمر غصے کی حالت تو نہیں ہے لیکن تلوار ابھی تک ہاتھ میں ہے، چونکہ ہوش نہیں ہے، تلوار ابھی تک ہاتھ میں ہے۔ صحابہ کرام کو کچھ پریشانی ہوئی، حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چونکہ ایک طرف تھے، لیکن جب دیکھا کہ صحابہ کرام کے قلوب کچھ متغیر پریشان ہیں تو اندر سے آواز دی، مالکم، تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ فقالوا، صحابہ کرام نے کیا کہا؟ عمر بن الخطاب، عمر آئے ہوئے ہیں۔ تو سیدنا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ آنے دو، اگر نیک ارادے سے آیا ہے عمر تو ٹھیک ہے، ورنہ اسی کی تلوار سے اس کا کام تمام کر دوں گا۔ اللہ اکبر، چونکہ ان کو بھی اللہ نے بڑی قوت عطا فرمائی تھی۔ ابھی یہ گفتگو ہو ہی رہی تھی کہ فخرج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اندرون خانہ تشریف فرماتے، آپ باہر تشریف لائے اور ان کو گریبان سے پکڑا۔ فرماتے ہیں فَأَخَذَ بِمَجَامِعَ ثِيَابِي، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے یہاں گریبان سے پکڑا اور پوچھا کہ اے عمر، کیا تیری ہدایت کا وقت ابھی نہیں آیا؟ بس اتنا سنتے ہی عمر پر ایک لرزہ طاری ہو گیا اور فرمایا کہ یا رسول اللہ، عمر تو آج اسلام ہی قبول کرنے کے لیے آپ کی خدمت میں آیا ہے۔ پھر دوبارہ کلمہ پڑھا، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ۔ فرماتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باروب آواز سے میرا جسم لرزنے لگا اور آپ نے جھٹکا دیا، فوقعت علی رکبتی، میں مجھ جیسا بہادر پہلوان گھٹنوں کے بل زمین پر گر گیا۔ ان کے کلمہ پڑھتے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک عجیب خوشی طاری ہوئی، عجیب کیفیت طاری ہوئی۔ فکبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نعرہ تکبیر بلند ہوا۔ یہ اسلام میں سب سے پہلا نعرہ جو لگایا وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر کے اسلام لانے کے بعد لگایا۔ اس کے بعد تمام صحابہ کرام نے مل کر نعرہ تکبیر بلند کیا، یہاں تک کہ بیت اللہ الحرام میں اس کی آواز سنی گئی۔ اب عمر اسلام کلمہ پڑھ چکے ہیں، فنزل جبرائیل، فوراً حضرت جبرائیل کا نزول ہوا اور انہوں نے آ کر کیا خوشخبری سنائی، واستبشر اہل السماء باسلام عمر، یا رسول اللہ، عمر کے اسلام لانے کی وجہ سے آج فرشتوں میں خوشیاں منائی جا رہی ہیں۔ فنزلت هذه الآیہ، اس کے فوراً بعد یہ آیت نازل ہوئی، یا ایھا النبی حسبک اللہ ومن اتبعک من المؤمنین، کہ اے اللہ کے نبی، آپ کے لیے اللہ ہی کافی ہے، اور وہ مسلمان، وہ صحابہ کرام جو ایمان لا چکے ہیں پہلے، تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر مبارک صرف اللہ کی طرف رہے۔ حضرت عمر چونکہ اللہ نے بڑی قوت عطا فرمائی تھی، قوت قلب، تھوڑی دیر خاموش رہے، پھر اس کے بعد فوراً سوال کرتے ہیں، الاسنا علی الحق یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، کیا ہم حق پر نہیں ہیں مسلمان؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، انتم علی الحق ان متتم و ان حییتم، مسلمان ہر حالت میں حق پر ہے، خواہ وہ زندہ رہے یا مر جائے۔ پھر سوال کرتے ہیں، ففیم الاختفاء، یا رسول اللہ، ہم حق پر بھی ہیں، پھر چھپ چھپ کر نمازیں کیوں پڑھتے ہیں؟ فوراً جوش میں آ گئے، کہ فوالذی بعثک بالحق، قسم ہے اس ذات کی جس نے آپ کو حق کے ساتھ مبعوث کیا ہے، آج ہم ضرور بے ضرور نکلیں گے بیت اللہ کی طرف۔ فرماتے ہیں، فاخرجنا صلی اللہ علیہ وسلم فی صفین، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری دو صف بنائی صحابہ کرام کی، ایک طرف میں تھا اور ایک طرف سیدنا حمزہ، اور پیچھے 20 شمع رسالت کے پروانے اور شمع رسالت کو لے کر بیت اللہ کے اندر جاتے ہیں، پہلی نماز با جماعت ادا کی جاتی ہے۔ اس وقت بھی تلوار گھماتے جا رہے ہیں، کوئی ہے مکے کا کافر جو اپنی بیوی کو بیوہ کرنا چاہتا ہو میرے مقابلے پر آ جائے؟ مشرکین مکہ تو انتظار میں کچھ اور تھے، یہاں دیکھ رہے ہیں ماجرا کچھ اور ہو چکا ہے۔ پہلی نماز با جماعت بیت اللہ کے اندر ادا کی جا رہی ہے۔ فسمی یومئذن الفاروق، فرماتے اسی دن مجھے لقب ملا فاروق کا۔ کیوں؟ فرماتے فرق اللہ لی بین الحق والباطل، کہ میرے ایمان لانے کے بعد اللہ تعالیٰ نے حق و باطل کو جدا کر دیا۔ اس نام کا اثر آج بھی ہے، اس نام کا جو بھی مجاہد اٹھتا ہے پوری دنیا کانپتی ہے،
کہتی ہے کہ بس یہ آ گیا پھر وہی آ گیا پھر وہی اس نام کا اتنا روب ہے اللہ تعالیٰ نے اس نام کی لاج رکھی ہوئی ہے دس سال چھ ماہ اٹھارہ دن حکومت کی آپ نے دس سال چھ ماہ اٹھارہ دن اور کتنا علاقہ فتح کیا بائیس لاکھ اکاون ہزار تیس مربع میل فتح کیا بتائیے دنیا کے ایک چوتھائی حصہ دنیا کا فتح کر چکے تھے اور دنیا کے ہر کونے میں ان کے سپہ سالار موجود تھے جو جہاد چل رہا تھا عجیب اللہ تعالی نشان عطا فرمائی تھی ایک فارس کا ایک کافر جب مسلمان ہوا اور جب جہاد میں فتوحات کی خبریں سنانے کے لیے اس نے کہا میں جاؤں گا پہلے مدینہ چونکہ قیصر و کسریٰ کے ساتھ وہ رہ چکا تھا تو وہ سمجھا کہ شاید مسلمانوں کے امیر المومنین بھی ایسی شان و شوکت سے شاہی محل ہوں گے اور کتنے لشکر کتنا بڑا لشکر ہوگا کیا کیفیت ہوگی وہاں بھی گارڈ آف آنر ہوگا وہ جناب اونٹ پر سوار ہو کر جناب چلا مدینہ منورہ کی طرف جب مدینہ کے قریب پہنچا ابھی مدینہ منورہ سے کچھ دور تھا راستے میں دیکھا کہ ایک شخص کھڑا ہوا ہے کپڑے پہ پیمن لگے ہوئے ہیں اور وہ پریشان اضطراب کی کیفیت میں ٹہل رہا ہے اور پوچھ رہا ہے کہ مجاہدین کا حال سناؤ کیا حالت ہے ان کی تو وہ سمجھا کہ کوئی ایسی مجذوب آدمی کھڑا ہے اس نے کہا ہٹو مجھے تو امیر المومنین سے ملنا ہے وہ سواری کو تیز کر کے مسجد نبوی کے قریب پہنچتا ہے وہ شخص پیچھے پیچھے دوڑتا ہوا آ رہا ہے تو جب صحابہ کرام وہاں جمع ہوئے پیچھے دیکھا کہ امیر المومنین دوڑے چلے آ رہے ہیں جب ان کی زبان سے سنا کہ امیر المومنین تب یہ شخص گھبرایا کہ اچھا یہ ہے امیر المومنین تو اس نے کہا کہ قیصر و کسریٰ کے یعنی شاہی محلات ہزاروں فوجی چاروں طرف اور یہ امیر المومنین کپڑے پہ پیمنٹ لگائے ہوئے ہیں تو یہ گھبراہٹ میں اپنی سواری سے اترنے لگے فرمایا نہیں اپنی سواری پہ پورے مدینے والوں کو خوشخبری سناؤ میں تو دو رکعت پڑھ کر اللہ کا نماز شکرانہ ادا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے مدائن یہ تمام شہر فتوحات اللہ تعالیٰ عطا فرما رہے ہیں یہ شانتی صحابہ کرام کی ہے لیکن پوری دنیا ان سے کانپتی تھی قیصر و کسریٰ کے سفیر آئے دیکھنے کے لیے کہ ان کا شاہی محل کیسا ہے پوچھا کہ کہاں ہے آپ کے امیر المومنین آپ کے بادشاہ کہاں ہے کہا کہ جنت البقیع کے اندر قبرستان میں کہیں لیٹے ہوں گے اب وہاں گئے تو دیکھا کہ کرتا اتارے ہوئے ہیں اور ایک بلاک رکھا ہوا ہے اس کے اوپر سر رکھ کے لیٹے ہوئے ہیں نیند میں ہے لیکن وہ یہ دونوں کانپ رہے ہیں برا حال ہے ان کا ایک دوسرے سے پوچھتے ہیں کہ ہم نے تو بڑے بڑے بادشاہوں سے ملاقاتیں کی لیکن ایسا روب تو ہم پر کبھی طاری نہیں ہوا تو پھر خود ہی کہتے ہیں کہ ایسا دل بھی کسی کے پاس نہیں ہے جو کہ اتنی بڑی سلطنت چلانے کے باوجود بغیر کسی فوج کے بغیر کسی لشکر کے قبرستان میں آ کر لیٹا ہوا ہے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عجیب شان اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی تھی عجیب شان جب انتقال کا وقت قریب آیا ہمیشہ دعا مانگا کرتے تھے اللہم ارزقنی شہادتا فی سبیلک وجعل قبری فی بلد رسولک کہ اللہ مجھے اپنے راستے میں شہادت نصیب فرما اور میری قبر کو اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر میں بنا دے دونوں دعائیں قبول ہوئیں اللہ تعالیٰ نے شہادت بھی عطا فرمائی اس غلام نے جو خنجر مارا جس کی وجہ سے آپ شہید ہوئے اور آپ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر میں کیا پہلو میں دفن ہوئے پہلو میں دفن ہوئے جب بالکل دیکھا کہ اب روح نکلنے والی ہے تب حضرت عبداللہ ابن عمر کو بھیجا کہ جاؤ مائی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھو کہ کیا عمر کو اجازت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلو میں دفن ہونے کی تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ وہ جگہ میں نے اپنے لیے رکھی تھی لیکن میں عمر کو اپنے اوپر ترجیح دیتی ہوں سبحان اللہ اس وقت روح پرواز ہونے والی ہے ایک غلام سامنے سے گزرا اس کی لنگی جو تھی وہ لٹکی ہوئی تھی اس بال ازار ٹخنے اس کے ڈھکے ہوئے تھے آپ بتائیے کہ جب سکرات کا عالم طاری ہوتا ہے دنیا سے سفر ہو رہا ہے آخرت کی طرف اللہ سے ملاقات کا وقت قریب آ رہا ہے کیا کیفیت انسان پر اس وقت ہوتی ہے لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے خلاف ایک شخص کی لنگی نیچے برداشت نہیں ہو سکی فرمایا وہیں سے آواز دی زوردار آواز ارفع ازارک یا غلام اے غلام اپنی لنگی کو اوپر کر لے آج ہم لوگ اس چیز کو بہت معمولی سمجھتے ہیں
جس کو دیکھو بڑے سے بڑے عالم بھی ہیں تو ٹخنا ڈھکا ہوا ہے، جبکہ بخاری شریف کی روایت ہے ما اسفل من الکعبین من الازار فی النار، کہ جتنا حصہ ٹخنے کا ڈھکا ہوگا اتنا جہنم میں جلے گا، اتنا جہنم میں جلے گا. تو جو میں نے آیت تلاوت کی تھی یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، اے ایمان والو تقوی اختیار کرو اور اہل اللہ کی صحبت اختیار کرو. اس آیت پر بار بار بیان ہوتا ہے، لوگ کہتے ہیں اسی آیت پہ بار بار بیان ہوتا ہے. جب انسان بچہ پیدا ہوتا ہے اس وقت سے دودھ پینا شروع کرتا ہے، مرتے دم تک وہ بچہ دودھ پیتا رہتا ہے، لیکن کوئی یہ اعتراض نہیں کرتا کہ یہ دودھ کیا لے آئے، تو میں بچپن سے پی رہا ہوں. شامی کباب کھاتا ہے بچپن سے لے کے مرتے دم تک، وہاں اعتراض نہیں کرتا کہ ابھی شامی کباب پچھلے ہفتے کھایا تھا پھر تم لے آئے. بریانی کھاتا ہے ہر ہفتے پکتی یا روز پکتی، مزے لے لے کر کھاتا ہے، وہاں اعتراض نہیں کرتا کہ یہ ہمیشہ بریانی کیوں پک رہی گھر میں. کیوں؟ اس کو معلوم ہے کہ میری زندگی کے لیے یہ غذائیں ضروری ہیں، یہ غذائیں میری حیات کی ضامن ہیں. ایسی یہ دین کی باتیں ہماری ایمانی حیات کی ضامن ہیں. جب بار بار سنیں گے اذا تکرر تقرر، طلباء کرام جب رات کو مغرب بعد یا عشاء بعد تکرار کیوں کرتے ہیں؟ تاکہ جو علم جو استاد نے پڑھایا ہے وہ چیز قرار پا جائے، دل کے اندر قرار پا جائے. اذا تکرر تقرر، جو جس چیز کا تکرار کیا جاتا ہے وہ چیز قرار پا جاتی ہے. تو ایسی ہی دین کی باتیں سمجھ میں آئیں یا نہ آئیں، ہر حالت میں مفید ہیں. یہ تو الحمدللہ سمجھ میں آ رہی ہے دین کی بات، لیکن اگر سمجھ میں بھی نہ آئے، کوئی شخص فارسی میں تقریر کر رہا ہے، پشتو میں کر رہا ہے، انگریزی میں کر رہا ہے، آپ کی سمجھ میں نہ بھی آئے، تب بھی فائدے سے خالی نہیں ہے. بچہ پیدا ہوتا ہے، بچہ بتائیے کہ پیدا ہوتے ہی اس کی سمجھ ہوتی ہے؟ نہ سمجھ ہوتا ہے، لیکن ماں باپ کے لیے حکم کیا ہے کہ فوراً اس کے ایک کان میں اذان کہلواؤ، ایک کان میں اقامت کہلواؤ. بتائیے کیا اذان کے کلمات بچہ سمجھتا ہے؟ نہیں، لیکن اس بچے کو پھر بھی فائدہ ہوتا ہے، ان کلمات سے اس بچے کو فائدہ ہوتا ہے کہ پیدا ہوتے ہی اس کے کان میں اذان پہلی کیا پڑتی ہے؟ اللہ اکبر اللہ اکبر. سپر طاقت اللہ ہی ہے، اللہ ہی سب سے بڑا ہے، کائنات کا خالق اللہ ہے. اب اللہ کی وحدانیت کی آواز اس کے کان میں فوراً پڑتی ہے، اشہد ان محمد رسول اللہ، اللہ تعالیٰ کے محبوب کی رسالت کی گواہی بھی وہ ابھی سے دے رہا ہے. بچہ نا سمجھ ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ اس کے کان میں اذان و اقامت دی جائے. بتائیے فائدہ ہوتا ہے یا نہیں؟ اس لیے دین کی باتیں سمجھ میں آئیں یا نہ آئیں، وہاں جا کر بیٹھنا ہی فائدہ مند ہے. عطر کی دکان پر آپ جائیں، عطر خریدیں یا نہ خریدیں، لیکن خوشبو سے دماغ ضرور معطر ہوگا. آپ کہیں بھی جائیں گے لوگ سونگھ کر کہیں گے، پوچھیں گے کہاں گئے تھے آپ، وہ کہتا ہے کیوں خیریت تو ہے، پھر آپ کے جسم سے بڑی عجیب خوشبو آ رہی ہے. وہ کہتا ہے عطر کی دکان پہ گیا تھا، دیکھا تو سب عطر لیکن خریدا کوئی نہیں، لیکن جو شیشیں کھلتی رہیں اس کے اثرات میرے کپڑوں پر پڑتے رہے. تو ایسی ہی دین کی باتیں جب ہوتی ہیں تو اس کے اثرات ہمارے قلوب پر پڑتے ہیں، اس کے اثرات ہمارے قلوب پر پڑتے ہیں. پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ ہے، تنزیل الرحمت عند ذکر الصالحین، جہاں اللہ والوں کا ذکر ہوتا ہے وہاں اللہ کی رحمت بارش کی طرح برستی ہے. پھر ایسی شخصیت ہے جو کہ جس کے بارے میں آتا ہوا اول من سمی بی امیر المؤمنین فی ما بین الاصحاب عمر بن الخطاب، کہ صحابہ کرام میں سب سے پہلا خطاب امیر المؤمنین کا اگر کسی کو ملا ہے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ملا ہے. سوال پیدا ہوتا ہے کہ پھر حضرت ابو بکر صدیق جو پہلے امیر المؤمنین تھے ان کو خطاب کیوں نہیں ملا؟ حضرت ابو بکر صدیق نے اپنے آپ کو بالکل فنا فی الرسول کر دیا تھا، اپنے آپ کو بالکل فنا فر رسول کر دیا تھا، یہاں تک کہ نماز بھی نہیں پڑھا سکے کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حیات میں. کھڑے ہوتے تھے اتنا گریا تاری ہوتا تھا کہ پھر پیچھے آ جاتے تھے، ان پر کچھ اور ہی کیفیت تھی. بتائیے کہ جب ان صحابہ کرام کے حالات سن کر قلب پر کچھ کیفیت تاری ہوتی یا نہیں؟
یہود و نصارہ کا خوف دل سے دور ہوتا یا نہیں؟ آج افسوس یہ ہے کہ یہود و نصارہ کا خوف ہمارے دلوں پر طاری ہو گیا ہے، نعوذ باللہ من ذالک۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا خالق شاید یہودی ہے، ہمیں اس نے پیدا کیا۔ بتائیے ہمارا خالق کون ہے؟ اللہ ہے۔ ہماری موت زندگی کس کے ہاتھ میں ہے؟ اللہ کے ہاتھ میں۔ جب یہ یقین پیدا ہو جائے گا تو انشاءاللہ پوری کائنات کا خوف نکل جائے گا۔ اللہ سے دعا کیا کرو کہ یا اللہ اپنی محبت، اپنا خوف ہمارے قلوب میں داخل فرما دیئے، تاکہ غیر اللہ کا خوف، یہود و نصارہ کا خوف ہمارے دل سے نکل جائے، ہمیں یقین آ جائے کہ جب تک ہمارا مالک ہماری حفاظت کرے گا، دنیا کی کوئی طاقت ہماری طرف نگاہ اٹھا کر نہیں دیکھ سکتی۔ پوری کائنات مل کر، پوری کائنات ایک بال آپ کا نہیں اکھاڑ سکتی جب تک کہ اللہ تعالی کی مرضی شامل حال نہ ہو، اور پوری کائنات مل کر آپ کو نفع پہنچانا چاہے تو نفع نہیں پہنچا سکتی جب تک کہ اللہ تعالی کی مرضی شامل حال نہ ہو۔ یہ عقیدہ ہونا چاہیے مومن کا، مومن کا یہ عقیدہ ہونا چاہیے۔ اور اگر کوئی مصیبت آتی ہے کسی کو، کوئی پریشانی آتی ہے، تو وہ اس کے فائدے کے لیے آتی ہے۔ اس وقت اس آیت کو تلاوت کیا کرو، لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا ہوا مولانا، کہ ہمیں ہرگز ہرگز کوئی مصیبت نہیں پہنچ سکتی مگر وہ مصیبت جو اللہ نے ہمارے مقدر میں لکھ دی ہے۔ لام نفع کے لیے آتا ہے، اس میں ہمارا ہی فائدہ ہے۔ ہوا مولانا، وہ ہمارا مولا ہے، وہ کارساز ہے، ضرور کوئی ہمارے لیے اللہ نے بڑا اونچا درجہ لکھ دیا ہے جس کے لیے مصائب آ رہے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔